السلام علیکم دوستو، میں آپ کے ساتھ ایک نہایت ہی اہم خبر شیئر کرنے جا رہا ہوں۔ یہ خبر سعودی محکمہ جوازات کی طرف سے جاری کی گئی ہے۔ بہت سے غیر ملکی جو چھٹی پر روانہ ہونے والے تھے اور یہ غیر ملکی دخول خروج بھی حاصل کر چکے تھے، لیکن موجودہ حالات یعنی وائرس جیسے موذی مرض کے پھیلاؤ اور تمام فلائٹس بند ہونے کی وجہ سے اپنے اپنے ملکوں کو روانہ نہ ہو سکے۔ ایسے غیر ملکی جو دخول خروج ویزا حاصل کر چکے تھے، ان کے لیے سعودی محکمہ پاسپورٹ نے ایک نہایت ہی اہم حکم نامہ جاری کیا ہے۔ اس حکم نامے کے مطابق جن کا دخول خروج ویزا محکمہ نے جاری کر دیا تھا، یعنی جن کا چھٹی کا ویزا محکمہ نے جاری کر دیا تھا اور وہ فلائٹس بند ہونے کی وجہ سے ایسے غیر ملکی اپنا دخول خروج ویزا دوبارہ جاری کروانے یا کینسل کروانا چاہ رہے تھے اور ویزا فیس واپس لینا چاہتے تھے، محکمہ جوازات نے بتایا کہ ایسے غیر ملکیوں کے دخول خروج ویزا کینسل تو کر دیے جائیں گے، لیکن ان کی دخول خروج ویزا فیس ہرگز واپس نہیں کی جائے گی۔ دوستوں، امید رکھتے ہیں کہ جن ساتھیوں کو اس بارے میں کوئی ابہام تھا، کوئی غلط فہمی تھی یا ان کے پاس اطلاع نہیں تھی، اب وہ ان کو یہ اطلاع مل چکی ہوگی اور کوئی غلط ہوگی تو وہ دور ہو چکی ہوگی۔ دوستو، مزید نئی خبریں جاننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، لائک کر لیں اور ہمارے خبروں کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیا کریں۔ شکریہ۔